अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों हम उम्मीद करते हैं कि आप सब लोग अल्लाह पाक के फजलो करम से खैर आफियत से होंगे और मेरी ये दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको खैर आफियत से ही रखे। दोस्तों, जिस दीन ने भीख मांगने से सबसे ज़्यादा मना किया हो और मेहनत से कमाने, खाने और कोशिश और जद्दोजहद से रोज़ी हासिल करने पर सबसे ज़्यादा ज़ोर दिया हो, उसी दीन के नाम लेवाओं में भिखारियों का तनासुब सबसे ज़्यादा देखने में नज़र आ रहा है। हर चौराहे, गली कूचे, ट्रैफिक सिग्नल और मस्जिद के सामने भीख मांगने वालों की भीड़ दिखाई देती है, जो कि किस कदर अफसोसनाक और बाइसे शर्म बात है। इन प्रोफेशनल भिखारियों और मांगने वालों को भीख देने से मुतल्लिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तर्ज अमल क्या था और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस बारे में फरमान क्या है, ये सब आपको आज की इस वीडियो में बताया जाएगा। इसीलिए वीडियो को स्किप किए बगैर वीडियो को मुकम्मल देखें, ताकि आज की इस वीडियो का मकसद आप सब अहबाब को समझ में आ सके। दोस्तों, भीख एक ऐसी लानत है जिसने हमारे पूरे माशरे को अपनी लपेट में ले रखा है। आप अपने घर की चार दीवारी में बैठे हों तो घर पर मांगने वालों का एक तांता बंधा रहता है। आप घर की दहलीज से बाहर कदम निकालें तो दुकानों पर, गली चौराहों पर, ट्रैफिक सिग्नल्स पर और इसके साथ साथ मस्जिद जैसी बरकत जगहों पर भी सवाल करने वालों की कमी नहीं आती। अनफरादी सतह पर तो छोड़िए, बाहसीयत कौम भी हम मांगने वालों में शुमार होते हैं। आए रोज हम ये खबर सुनते हैं कि हमारे हुक्मरानों ने IMF और वर्ल्ड बैंक से कर्जा लेने के लिए दरख्वास्त कर दी है और यूं हम पूरी कौम भी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के ऐन मुताबिक जलीलो रुस्वा हो रहे हैं। ख़वातीनो हजरात, अगर आप भी इन प्रोफेशनल मांगने वालों और भिखारियों को 10-10, 20-20 रुपए की खैरात देते हैं, तो आपको हम बताने जा रहे हैं कि इस बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत यानी इनका तर्ज अमल क्या था और इन लोगों की हदायत के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया था। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से रवायत है कि एक अंसारी सहाबी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर मदीने में सवाल किया, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मदद तलब की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे पूछा कि तुम्हारे घर में कोई चीज़ है? वो कहने लगा, हाँ, एक टाट और एक प्याला है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये दोनों चीज़ें मेरे पास ले आओ। वो सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर वापस गए और इन दोनों चीज़ों को उठाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में ले आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको हाथ में लेकर फरमाया, कौन इन दोनों चीज़ों को खरीदना चाहता है? एक आदमी ने कहा, मैं 1 दरहम में इसको खरीदता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 1 दरहम से ज़्यादा कौन देता है? और आपने ये बात 2-3 बार दोहराई तो एक सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहने लगे, मैं इन चीज़ों को 2 दरहम में खरीदता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 दरहम लेकर वो चीज़ें इस आदमी को दे दी और अब आपने इस अंसारी की तरफ अपनी तवज्जो की। आपने अपने इस सहाबी को 1 दरहम देकर फरमाया, इसका घर वालों के लिए खाना खरीद लो और दूसरे दरहम से कुल्हाड़ी खरीद कर मेरे पास आओ। जब वो बाजार से कुल्हाड़ी लेकर आए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दस्ते मुबारक से इसमें लकड़ी का दस्ता ठोंका, फिर इसे फरमाया, जाओ जंगल से लकड़ियां काट कर यहाँ लाकर बेचा करो और 15 दिन के बाद मेरे पास आना। दोस्तों, 15 दिन के बाद हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक वो शख्स आपकी खिदमत में हाजिर हुआ। उसने आकर बताया कि इसने 10 दरहम जोड़े हैं, चंद दरहमों का कपड़ा खरीदा और चंद का खाना और आसूदा हाल हो गया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे मुखातिब करते हुए कहा, ये तेरे लिए इस चीज़ से बेहतर है कि क़यामत के दिन सवाल करने की वजह से तेरे चेहरे पर बुरा निशान हो। ख़वातीनो हज़रात,
رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات مبارکہ کے اس واقعے میں دو پہلو پوشیدہ ہیں، یعنی ایک تو بظاہر ہم صاف دیکھ رہے ہیں کہ مانگنے والوں کے لیے ایک سبق ہے، لیکن دوسرا وہ لوگ جو خیرات ان پروفیشنل بھکاریوں کو دیتے ہیں، ان کے لیے بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس فرمان میں، اس واقعے میں ایک سبق پوشیدہ ہے۔ اب دیکھیے کہ جس شخص کے گھر کا کل اثاثہ ایک ٹاٹ اور ایک پیالہ ہو، کیا اس کے محتاج ہونے میں کوئی شک رہ جاتا ہے؟ لیکن چونکہ وہ معذور نہیں تھا بلکہ قوی اور کمانے کے قابل تھا، لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے کچھ دینے کی بجائے دوسری راہ تجویز فرمائی، یعنی محنت کی طرف اس کا خیال کروایا، پھر اسے عزت نفس کا سبق دے کر کسب حلال اور محنت کی عظمت و اہمیت بتلائی، جس سے وہ چند دنوں میں اسودہ حال ہو گیا۔ یہ تھا ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انداز مبارک۔ یہاں پر اس پوائنٹ کی وضاحت کرنا نہایت ضروری ہے کہ ایسا ہرگز نہیں ہے کہ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مصیبت زدہ شخص یا مانگنے والوں پر مکمل پابندی لگائی ہے۔ صحیح مسلم میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تین لوگوں کے علاوہ کسی کو سوال کرنا جائز نہیں ہے۔ ایک وہ جو کسی چیز کا ضامن ہو اور اس پر ضمانت پڑ جائے جس کا وہ اہل نہ ہو، وہ اپنی ضمانت کی حد تک مانگ سکتا ہے اور پھر رک جائے، اور دوسرا وہ شخص جسے ایسی آفت پہنچے کہ اس کا سارا مال تباہ کر دے، وہ اس حد تک مانگ سکتا ہے کہ وہ اپنے پاؤں پر کھڑا ہو سکے، اور تیسرا وہ جس کو فاقے کی نوبت آ گئی، یہاں تک کہ اس کی قوم کے تین معتبر شخص اس بات کی گواہی دے کہ فلاں کو فاقہ پہنچا ہے، پھر اسے سوال کرنا جائز ہے حتیٰ کہ اس کی محتاجی دور ہو جائے۔ پھر فرمایا ان تین قسم کے لوگوں کے سوا کسی اور کو سوال کرنا حرام ہے، اور ان کے سوا جو شخص سوال کر کے کھاتا ہے وہ حرام کھا رہا ہے۔ گویا یہ اصول ہمیشہ ہمیشہ کے لیے طے کر دیا گیا کہ اسلام میں بھیک مانگنا منع ہے۔ دوسروں کے سامنے دستے سوال دراز کرنے کی اجازت صرف مجبوری کی حد میں ہے۔ اسلام میں پیشہ ورانہ بھیک مانگنے اور اسے اپنا خاندانی حق سمجھنے کی قطعاً گنجائش نہیں ہے۔ سہیل بن حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص نے سوال کیا اور اس کے پاس اس قدر مال ہے جو اس کو غنی کر دے، تو وہ سوال کے ذریعے آگ کی کثرت طلب کر رہا ہے۔ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ غنا کی حد کیا ہے کہ جس کے ہوتے ہوئے سوال کرنا جائز نہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس قدر جو اس کے لیے صبح اور شام کی غذا کا کام دے سکے۔ اب دوستو ذرا تصور کیجئے کہ وہ لوگ جو ہمیں ہر جگہ پر بھیک مانگتے ہوئے نظر آتے ہیں، جو پروفیشنل گداگر ہیں، وہ تو ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کی خلاف ورزی کر رہے ہیں۔ وہ لوگ جو ان پر ترس کھا کر یا انہیں مدد کرنے کے بہانے سے ان کی مٹھی میں 10-20 روپے دے دیتے ہیں، وہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کی پیروی نہیں کر رہے۔ اب اگر آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ اگر آپ کسی کی مدد کرنا چاہتے ہوں تو اس کا اسلامی طریقہ کار کیا ہے، تو آپ ان لوگوں کو انتخاب کیجئے جو تنگ دست تو ضرور ہیں، مگر وہ بھیک مانگنے کی بجائے ان کی غیرت اس چیز سے گوارا نہیں کرتی کہ وہ ہاتھ کسی کے آگے دراز کریں، بلکہ وہ محنت کو ترجیح دیتے ہیں اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے مطابق اپنی زندگی بسر کر رہے ہیں۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے اس عمل کو اللہ کو قرض حسنہ دینے کے مترادف قرار دیا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اگر تم اللہ کو قرض حسنہ دو گے تو وہ اسے تمہارے لیے کئی گنا بڑھا دے گا اور تمہیں بخش دے گا۔ تو دوستو اس فرمان کے بعد تو کسی قسم کی کوئی کنفیوژن رہ ہی نہیں جاتی۔ آپ کو سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق بھیک مانگنے والوں کی اور اس مافیا کی حوصلہ شکنی کرنی ہوگی، اور اگر آپ کسی کی مدد کرنا چاہتے ہی ہیں تو اس کا بہترین طریقہ کار یہ ہے کہ آپ کسی بھی محنت کرنے والے کسی بھی مزدور کی اجرت اس کو پسینہ خشک ہونے سے پہلے ادا کر دیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ان لوگوں کا انتخاب کیجئے جو بھیک مانگنے پر اپنی عزت نفس کو
ترجیح دیتے ہیں اور محنت سے اپنی روزی روٹی کماتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں فرمان ہے کہ محنت کرنے والا اللہ کا دوست ہے، اور اگر آپ اللہ کے دوست کی مدد کریں گے تو اللہ آپ پر راضی ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہے۔ اوپر کا ہاتھ خرچ کرنے والا ہے اور نیچے والا ہاتھ مانگنے والا ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ نکتہ سمجھ میں آیا ہوگا اور آپ آئندہ ان پروفیشنل بھکاریوں کی حوصلہ شکنی کریں گے اور اس مافیا کو فرمان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق ختم کرنے میں اپنا بھرپور کردار ضرور ادا کریں گے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر کے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ آخر میں اللہ پاک سے یہ دعا کر کے اجازت چاہیں گے کہ اے پروردگار، ہمیں صرف اپنا محتاج رکھنا اور کسی کا محتاج نہ کرنا۔ آمین۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔